बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इब्तिदा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सबूह सैयद। नाज़रीन, आजकल हम देख रहे हैं कि हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा इस बात पर फोकस किया जा रहा है कि मुस्लिम माशरे शदीद किस्म के इज़्तिराब और बेचैनी का शिकार हैं। इस इज़्तिराब और बेचैनी की जो सबसे बड़ी वजह बयान की जाती है वो ये है कि हमारे माशरे फ़िरक़ा वाराना कशीदगी का शिकार हैं। फ़िरक़ा वाराना कशीदगी के कई मज़ाहिर हमें मुख्तलिफ़ मकामात पे मिलते हैं। मुस्लिम माशरों को अगर पूरी दुनिया में गौर से देखा जाए तो हर जगह यही मसला हमारे सामने खड़ा होकर हमें दिखाई दे रहा है। इस मसले का हल क्या है, इसका सद्दबाब हम कैसे कर सकते हैं, इस बारे में बहुत ज़्यादा गौर व होज़ किया जाता है। बड़ा लिटरेचर भी हमारे सामने आता है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा वो लिटरेचर भी मौजूद है जो फ़िरक़ा वाराना कशीदगी की हमायत में और उसकी सपोर्ट में हमारे सामने आता है। हुकूमत पाकिस्तान कई बार किताबों पर पाबंदियाँ लगा चुकी है। मेंबर व महराब पर, वाइज़ीन पर और मुतकल्लिमीन पर पाबंदियाँ लगाई जा चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद फ़िरक़ा वारियत का जिन बोतल में वापस जाने के लिए तैयार दिखाई नहीं देता। ये मसला बड़ा अहम है और हमने सोचा कि इब्तिदा के प्लेटफॉर्म से इस मसले को ज़्यादा से ज़्यादा ज़ेर बहस लाया जाए, क्योंकि क़ुरान की तालीमात, पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो फ़रामीन हैं, सहाबा इकराम के जो अक़वाल हैं, वो हमें सख्ती के साथ रोकते हैं कि आपने अपने आप को फ़िरक़ा वाराना कशीदगी का हिस्सा नहीं बनाना। बल्कि कुरान तो बिल्कुल वाज़ेह तौर पर ये कहता है कि वाअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़र्रक़ू, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामो और फ़िरक़ों में मत बटो, फ़िरक़ा वारियत का शिकार मत हो। तो अगर इस बात को गौर से देखा जाए तो अल्लाह का हुक्म है कि फ़िरक़ा वारियत से बचना। अगर हम इस पहलू को, इस बात को इस पहलू से देखें और इस पर गौर करें तो फ़िरक़ा वारियत की इंतहाई सख्ती के साथ इस्लामी तालीमात में मज़म्मत की गई है। लेकिन क्या वजह है कि बड़े बड़े उलमाए इकराम, वारिसीन मेंबर व महराब जुब्बा और दस्तार में खड़े हुए फ़िरक़ा वाराना कशीदगी के दर्स दे रहे होते हैं और हमारे माशरे को इस आग का ईंधन बनाने की कोशिशें करते हैं। आइए मुख्तलिफ़ मसाले के जो उलमाए इकराम हैं उनके साथ हम बात करते हैं और उनसे ये जानने की कोशिश करते हैं कि फ़िरक़ा वारियत अपनी असल में क्या है और इस फ़िरक़ा वाराना कशीदगी से हम अपने माशरों को कैसे बचा सकते हैं। मुसलमानों के दरमियान जो मसालिक हैं, उन मसालिक के दरमियान हमें इत्तेहाद व इत्तेफाक पैदा करने के लिए उनको एक प्लेटफार्म पर बिठाना होगा। सबसे अहम काम तो ये। और फिर जो उनके दरमियान इख्तिलाफ़ात है, उस इख्तिलाफ़ात को उस हद तक रखना होगा कि सिर्फ़ इल्मी हद तक रहें, उसको एक निज़ा न बनाएं, उसको एक मुजादले की कैफियत न करें, उसको इस हद तक न लेके जाएं कि एक दूसरे की मारकुटाई शुरू कर दें। इसलिए कि पाकिस्तान इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। आप अपने मसलक की तबलीग कर सकते हैं, इशाअत कर सकते हैं, उसको दलाइल से साबित कर सकते हैं, लेकिन इस्लाम इसकी तो इजाज़त नहीं देता कि आप किसी पर कुफ्र का फतवा लगा के और उसको इस्लाम से निकाल के और गर्दन ज़दनी करार दे के और फिर मारना भी शुरू कर दें, उसको कत्ल करना शुरू कर दें। तो ये जो सूरत हाल है, उस पर कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी होगा कि क्या नाम है, तमाम मसालिक के लोगों को बिठा कर एक जगह पर और फिर उनको ये बताया जाए कि आप अपने अपने फॉलोअर्स में ये जज्बा पैदा करें कि वो क्या नाम है, इस इख्तिलाफ़ को एक नफ़रत की हद तक न लेके जाएं और इस इख्तिलाफ़ को मुजादले की हद तक न लेके जाएं। ये एक तरीक़ा होगा उसका। अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं इसके लिए। मिल्लियत जद्द कौंसिल पाकिस्तान जो है वो एक तमाम मज़हबी जमातों का एक बड़ा इत्तेहाद है और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम इत्तेफाक व इत्तेहाद की कोशिश कर रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी हद तक हम कामयाब हुए इसके अंदर। और बड़े जो लड़ाई थी या झगड़े थे वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम हुए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है इसका। ज़ाहिर बात है कि फ़िरक़ा वारियत सिर्फ मुस्लिम माशरा नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो इस्लामी ताकत है उसको कमज़ोर कर रही है। और ये सबसे बड़ा टारगेट है इस्लाम दुश्मन अनासिर का कि मुसलमानों को आपस में लड़ाया जाए। ज़ाहिर बात है जब मुसलमानों को आपस में लड़ाएंगे तो मुसलमान कमज़ोर होंगे, जब कमज़ोर होंगे तो वो हावी हो जाएंगे। तो तमाम जो दीगर इस्लामी ममालिक के अंदर भी जो एक सिलसिला चल रहा है कि उन पर हावी हो रहे हैं और कब्ज़ा करने की कोशिशें हो रही हैं, वो इसी वजह से हो रही हैं कि वो कमज़ोर हो गए हैं आपस में लड़कर। तो इसको ख़त्म करना चाहिए आपस की लड़ाई। अल्लाह तबारक व तआला का जो कुरान है, अल्लाह का जो फरमान है वो क्या है कि वातसिमू
बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफ़, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफर्रकात में मत बटो। और आका नामदार मोहसिन कायनात मोहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, कि तुम में बेहतरीन मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरा मुसलमान, और एक जगह फरमाया दूसरा इंसान महफूज रहे। आज मैं समझता हूँ कि हमें यूनिटी की ज़रूरत है। आज मैं समझता हूँ कि हमें वहदत की ज़रूरत है। आज मैं समझता हूँ कि आज हमें एक दूसरे को लेकर आगे बढ़ने की ज़रूरत, और इस्लाम और हमें पैगम्बर आलम हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं वो इसी चीज़ का दर्स दे रही हैं। आज ये जो लोगों के अंदर दहशत वहशत और इस तरह की जो चीज़ों को लाने की कोशिश की जा रही है, ये इस्लाम का पैगाम नहीं है, बल्कि इस्लाम का पैगाम, नबी रहमत का पैगाम मोहब्बत है। नबी रहमत का पैगाम एक दूसरे के दरमियान वहदत और यूनिटी को पैदा करना है। कुरान क्या कहता है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ारि रुहमाउ बैनहुम। रुहमाउ बैनहुम क्यों कहा गया? कि वो आपस में नरम गोशा, नरम दिल, मोहब्बत करने वाले, प्यार और एक दूसरे पर जानों को निछावर करने। तो हमें क्या हो गया? हमें चाहिए कि आज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुताहरा, हज़रात सहाबे कराम, हज़रात अहले बैत अतहार रज़वानुल्लाह अजमाइन के किरदार को हम अपनी ज़िंदगियों में लेकर आएँ। तो ये मुआशरे के अंदर जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, इससे हमें निजात मिल सकती है। और पैगाम पाकिस्तान भी आज पाकिस्तान को यही पैगाम दे रहा है, जो एक पाकिस्तान का बयानिया है, पाकिस्तान का नैरेटिव है, और दहशत गर्दी की उसने कमर को तोड़ा है, जिसमें दहशत गर्दी को हराम करार दिया गया, जिसमें इंतहा पसंदी को हराम करार, जिसमें खुदकश हमलों को हराम करार दिया गया। और ये कुरान और हदीस की रोशनी में ये नैरेटिव जो है उसको बनाया गया है। मैं समझता हूँ कि आज उम्मा को भी वहदत की ज़रूरत है, और मेरे वतन पाकिस्तान को भी यूनिटी की ज़रूरत है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं ला इकराहा फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं वतासिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि हम सब अहले ईमान को अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थाम के रखना है, और बेशक वो रस्सी अस्वाए हसना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम है। और ये जो फ़िरका वारियत है, ये जो बर्बरियत है, ये जो फ़लस्तीन में ज़ुल्म है, ये जो भी माशरे में माशरती इक़दार का फ़ुक़दान है, इसका सिर्फ़ और सिर्फ़ एक हल है, और वो ये है कि हम सब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वाए हसना पर अमल करें। और बिलख़ुसूस जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम है कि जब आप ज़ुल्म देखें, इस्लाम और दीन से दूरी देखें, तो आप डट कर अपने अल्लाह और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के फ़रोग़ के लिए खड़े हो जाएं, चाहे आपको अपनी जान देनी पड़े, आप इस पे कोई समझौता ना करें। मेरा ख़्याल है जब हम इस इत्तेहाद और इस यूनिटी की तरफ जाएंगे, फ़िरकावारियत को भूल के, सेक्टेरियनिज़म को भूल के, रीजनलिज़म को भूल के, एक अल्लाह, एक रसूल, एक कुरान के मानने वाले एक उम्मत की तरह मुत्तहिद होंगे, तो इंशाअल्लाह कोई भी ताकत अहले ईमान और अहले इस्लाम के साथ या उनके ख़िलाफ़ खड़े होने की जुर्रत नहीं कर सकती। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको अस्वाए हुस्ना रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और इस्लाम के इस पाक कलम के नीचे मुत्तहिद होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद के लिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसम गिरामी ऐसा है कि जिसके परचम के नीचे तमाम उम्मत मुत्तहिद हो सकती है। आज इराक़ी मुअज़्ज़िज़ीन की तरफ से जो ये कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया हुज़ूर के मिलाद मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में, तो ये एक आसान कदम है कि हम लोग तमाम उम्मत मुख्तलिफ़ मसालिक एक जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परचम के नीचे मुत्तहिद हो सकते हैं और हुज़ूर के नाम पर जमा हो सकते हैं। और आपका नाम नामी इसमें गिरामी ऐसा है कि जिसके अंदर तमाम हमारे तफर्रुकात, हमारे मामलात, जो हमारी प्योरिटीज़ हैं, वो सारी एक तरफ हम उनको माइल कर सकते हैं, एक तरफ उनका रुख कर सकते हैं। दूसरा, कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद में वाज़ेह इरशाद है ला तफ़र्रकू। इस उम्मत को जब भी बांटा गया है तो सवाए तबाही के
اور ذلت و پسوائی کے مسلمانوں نے کچھ بھی نہیں دیکھا۔ آج وقت کی اہم ضرورت ہے کہ ہم سارے آپس میں مل جائیں، جڑ جائیں اور دین اسلام کی خاطر، اسلام کی سربلندی کی خاطر، مسلم امہ کی سربلندی کی خاطر اپنی پرائرٹیز، اپنے بڑوں کو ایک طرف رکھ کے صرف حضور کے مرکز کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں۔ اور یہی ایک ذریعہ، یہی ایک حل ہے جس کا عملی ثبوت آج اسلام آباد میں اس کانفرنس کے اندر پیش کیا گیا کہ حضور کے نام پر بڑی خوبصورت چیز دیکھنے کو نظر آئی کہ ہر مکتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات جن کا تعلق علماء کے طبقے سے ہو، مشائخ کے طبقے سے ہو، مختلف معززین ہوں، تمام حضور کے نام پہ آج جمع ہو اور ایک بڑی خوبصورت تصویر ہوئی۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طرح کے مزید پروگرام بھی انعقاد کیے جائیں جس میں مسلمانوں کے آپس میں جو باہمی فاصلے ہیں وہ دور ہو جائیں اور محبتیں عام ہو جائیں۔ فرقہ واریت نے مسلم معاشرے کو سوائے نفرت کے اور کچھ نہیں دیا، اس لیے کہ فرقہ واریت جو ہے یہ خود ایک اچھی چیز نہیں ہے، تو اس لیے اس کو اب پروان چڑھنا یہ ہمارے معاشرے کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے۔ کبھی بھی فرقہ واریت کو اپروچ نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی بلکہ فرقہ واریت کی حوصلہ شک نہیں کرنی چاہیے۔ علماء کرام سے میری یہ گزارش ہے، تمام مسالک کے علماء سے گزارش ہے کہ وہ فرقہ واریت کو ہوا نہ دیں بلکہ اتحاد کا سبق دیں، اتحاد کا درس دیں، اس لیے کہ اس وقت ملک پاکستان انتہائی دشوار مراحل سے گزر رہا ہے، کافی زیادہ مسائل کا سامنا ہے، اور دشمن یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کو اس فرقہ واریت کے زہر میں مبتلا کر کے معاشی طور پر یہاں پر نفرت پھیلائی جائے اور اسی طرح مسالک کے طور پر، مذاہب کے طور پر نفرت پھیلائی جائے۔ اب یہ آپ نے دیکھا ہوگا جڑانوالہ میں ایک بہت بڑا واقعہ ہوا، پھر سرگودا میں بہت بڑا کرسچن کمیونٹی کے ساتھ واقعہ ہوا، تو یہ دشمن کی چالیں ہیں، کبھی وہ مذاہب کو لڑا کر یہاں بد امنی پھیلانا چاہتا ہے اور کبھی وہ مسالک کو لڑا کر بد امنی پھیلانا چاہتا ہے۔ تو ہمیں مذاہب کے ساتھ بھی اتحاد کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور مسالک کے ساتھ بھی اتحاد کے ساتھ یہاں مل جل کر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں ان پر عمل کرتے ہوئے ہمیں، اور یہی اہل بیت کی تعلیمات ہیں، یہی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی تعلیمات ہیں کہ اتحاد اور امن کے بغیر کبھی بھی ملک ترقی نہیں کیا کرتے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک پاکستان ترقی کرے، یہاں پر امن ہو اور یہاں ہر قسم کی دہشت گردی کا خاتمہ ہو جائے، تو اس سے ممبر و محراب چونکہ ایک مؤثر آواز رکھتا ہے، ممبر و محراب سے امن کا سبق دینا چاہیے، اتحاد کا درس دینا چاہیے۔ جتنا زیادہ ممبر و محراب سے امن، اتحاد کا اور بھائی چارے کا درس دیا جائے گا، اتنا ہی ہمارا ملک ایک امن والا ملک بنے گا اور ہمارا معاشرہ پر امن معاشرہ کہلائے گا۔ دو بنیادی عوامل ہیں جو مسلم علماء کی اس مشکل کا سبب ہیں کہ وہ فرقہ واریت کا ایندھن بنتے ہیں۔ پہلی چیز ان کا کم پڑھا لکھا ہونا اور دین کی بنیادی تعلیمات سے آشنا نہ ہونے کے باوجود منبر پر آنا ہے۔ اس وجہ سے صرف اپنے پیٹ کی خاطر لوگوں کو لڑانا چاہتے ہیں اور اس کے نتیجے میں معاشرہ بربادی کی طرف جاتا ہے۔ اب ایسی صورتحال میں مسلم امہ کے ان تمام علماء کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ لوگوں کے دلوں سے ایک دوسرے کے لیے نفرتوں اور کینے کو نکال کر اس کی جگہ محبتوں کو بھرنے کی کوشش کریں۔ رحمت دو عالم محسن انسانیت کی ذات پاک انسانیت کے لیے روشنی کا مینار ہے، اور آپ کی تعلیمات پر عمل کرنے سے انسانوں کو دوریاں ختم کر کے قریب لایا جا سکتا ہے۔ اسلام وہ عظیم مذہب ہے جو اپنے ماننے اور نہ ماننے والوں کی جان، مال، عزت، آبرو اور عبادت گاہوں کے تحفظ کا درس دیتا ہے۔ اسلام میں ایک ناحق انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل تصور کیا جاتا ہے۔ آج ضروری ہے کہ علماء امت نے جو دن رات کی محنت سے پیغام پاکستان ایک عظیم دستاویزات تیار کی ہیں، اسے آئین پاکستان کا حصہ بنایا جائے۔ پیغام پاکستان کو نصاب پاکستان کا حصہ بنایا جائے تاکہ آنے والی نسلوں سے فرقہ وارانہ اور یہ جو مذہبی دوریاں ہیں وہ ختم کر کے اتحاد امت کو فروغ دیا جا سکے۔ فرقہ واریت نے جتنا نقصان
उम्मत मुस्लिमा को बल्कि पूरी इंसानियत को जितना नुकसान दिया है, जितना भी बयान किया जाए बहुत कम है। ये फ़िरका वारियत न किसी एक ख़ास फ़िरके के बेहतरी के लिए है, नहीं, बल्कि ये फ़िरका वारियत उम्मत मुस्लिमा के तफ़रक़े के लिए, उनकी बर्बादी के लिए और उनकी तालीमात को ख़त्म करने के लिए और अपने जो इस्लामी हदफ है उससे दूर रखने के लिए ये जो है कि तफ़रक़ाबाज़ी की गई, ताकि उम्मत मुस्लिमा एक जगह पे जमा ना हो। क्योंकि जब मुसलमान एक जगह पे जमा होते हैं तो ज़ाहिर है कि तालीमात दीन और तालीमात कुरान मजीद पे अमल करेंगे, और जब वो अमल करेंगे तो वो अपनी राह से नहीं भटक सकेंगे। इसलिए तफ़रक़ाबाज़ी को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाया गया। हमारी जो स्ट्रेंथ है वो ये कि हम इस्लाम को पसंद करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक हैं, ये हमारी स्ट्रेंथ है। और हमारी सबसे बड़ी वीकनेस जो है वो फ़िरका परस्ती है। बदकिस्मती से बाज़ लोग दीन को पीछे छोड़ देते हैं और फ़िरका परस्ती को आगे बढ़ा रहे हैं, और फ़िरका परस्ती की वजह से ही बहुत सारे नेगेटिव रुझानात हमारे माशरे के अंदर पैदा हो रहे हैं। इस इंसाइटमेंट टू वायलेंस, दूसरों को नुकसान पहुंचाना, उनको डैमेज करना, ये सब कुछ जो है इसका सबब फ़िरका वाराना फसादात और फ़िरका वाराना तअस्सुबात है। ये तअस्सुबात हमारे समाज को बर्बाद कर रहे हैं, और इसी बर्बादी की वजह से जब हम अपने समाज को देखते हैं तो कभी कभी ऐसा लगता है कि चिराग जलाना तो पुरानी रस्में हैं, अब तो तेरे शहर के लोग इंसान जला देते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि उलमा को ये मैसेज देना चाहिए कि फ़िरके मसालिक हैं जो इस्लाम के अंदर हैं। इस्लाम फ़िरकों के अंदर नहीं है, इस्लाम डोमिनेट करता है फ़िरकों के ऊपर, और जो एस्टैब्लिश मुस्लिम मसालिक हैं उनमें 98% चीज़ों पर कोई इख्तलाफ नहीं है। बदकिस्मती ये कि हम उन 98% चीज़ों को छोड़ देते हैं, और जो 2% इख्तलाफी मसाइल हैं उनके ऊपर डिस्कशन करते हैं, और उस डिस्कशन के ज़रिए अपने माशरे के अंदर इंतशार फैलाते हैं। तो जो लोग फ़िरका वाराना मबाहिस को जन्म देते हैं, उसको फैलाते हैं, उसको डिबेट का हिस्सा बनाते हैं, ना वो इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं, ना वो पाकिस्तान की खिदमत कर रहे हैं, ना वो इस माशरे की खिदमत कर रहे हैं, बल्कि वो इंतशार फैला रहे हैं। ये खारजी तफकीरी नज़रिया है, और इस तकफीरियत के नज़रिए को, इस खारजी टेंडेंसी को हमें अपने मुल्क को रोकने की ज़रूरत है, क्योंकि हमने अपने मुल्क को मुत्तहिद, मुतमद्दन और एक मुहज़्ज़ब माशरे की सूरत में सामने लेकर आना है, और उसमें एक बड़ी रुकावट जो है ये फ़िरका वाराना तशद्दुद है। इसलिए मैं ये दरख्वास्त करता हूँ तमाम रिलीजियस लीडर्स से कि वो इस पर अपना वक्त सर्फ करें और इंतशार की बजाय इत्तेहाद की बात करें, इख्तलाफ की बजाय इत्तेहाद की बात करें, और तनव्वु की बात करें। यही वो रास्ता है, यही मैसेज है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा का। ज़रूरत इस बात की है कि हम डिफरेंसेस को डाइवर्सिटी में बदलें, डिफ़िकल्टीज़ को चैलेंजेस में बदलें, और चैलेंजेस के ज़रिए अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट करके पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली में अपना हिस्सा डालें। नाजरीन, यहाँ पर लेते हैं एक मुख्तसर सा वक्फ़ा। वक्फ़े के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं और सिलसिला कलाम को आगे बढ़ाते हैं। वक्फ़े के बाद एक बार फिर प्रोग्राम में खुश आमदेद। आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं मुख्तलिफ़ मसालिक के और मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के उलमाए किराम के साथ, और मसला सिर्फ़ एक है कि फ़िरक़ावारियत से जान कैसे छुड़ाई जा सकती है। जो फ़िरक़ावारियत है उसके लिए जो अमली इक़दामात हो सकते हैं उनमें से एक यही है कि हम एक ऐसा एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे जमा हो जाएं जहाँ पे हम सब मिलकर, चाहे वो शिया हो, सुन्नी हो, और जो भी फ़िरका हो, इवन गैर मुस्लिम भी आएँ, हमारे पास आएँ, चूँकि हम कहते हैं कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि आलम इस्लाम के लिए, बल्कि रहमतुल लिल आलमीन है वो।
تو جب ہم کہہ رہے ہیں کہ تمام عالمین کے لیے رحمت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پرچم تلے ہم سب نے مل کر ایک پرامن معاشرے کے قیام کے لیے آگے بڑھنا ہے. تو یہی اقدامات ہو سکتے ہیں کہ ہم ایسے کانفرنسز کا انعقاد کریں، ایک دوسرے کے محافل میں شرکت کریں، دعوت دیں ایک دوسرے کو کہ آئیں جانیں ایک دوسرے کو، اور جو کچھ بھی ہمیں لگتا ہے کہ وہ تمام وجوہات جن کی وجہ سے ہم ایک دوسرے سے دور ہیں، وہ تمام وجوہات کو ختم کریں، مل بیٹھ کے کام کریں. مسلمانوں کو متحد ہونے کے لیے کوئی ایسا نقطہ چاہیے جس پہ تمام مسلمانوں کا اتفاق ہو. اس نقطۂ اتحاد سے مسلمان متحد ہو سکتے ہیں. جس طرح قرآن میں ہے کہ حبل اللہ کو تھامنا ہے. مطلب حبل اللہ سے کیا مراد ہے اسے جاننا ضروری ہے. اس پر سب کا اتفاق ہے. یقیناً حبل اللہ یعنی اللہ کی رسی وہ ہوگی جس پر تمام مسلمانوں کا اتفاق ہوگا، اور وہ ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے اور آپ کی آل ہے، جس پر تمام مسلمانوں کا اتفاق ہے، تمام مسلمانوں کا احترام ہے. اسی نقطے پر تمام مسلمان متحد ہو سکتے ہیں. فرقہ واریت نے دینا کیا ہے؟ مسلم معاشرے میں جو کچھ تھا وہ سب مسلمانوں سے چھینا ہے. آج مسلمانوں کی زب و حالی اور ذلت رسوائی کا واحد سبب فرقہ واریت ہے، فرقہ پرستی ہے. اس نے مسلمانوں کو امت سے نکال کر فرقوں میں تقسیم کر دیا ہے. جب مسلمان متحد ہو جائیں اور امت واحدہ بن جائیں، مسلمانوں کو وہی پرانی عزت جو رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے عنایت کی تھی، وہ عزت انہیں واپس مل سکتی ہے. امت مسلمہ کے اتحاد کے لیے علماء کو ایک کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس منبر و محراب ہے اور اس منبر سے ہم خوبصورت پیغام عوام تک پہنچا سکتے ہیں. اور باہمی جو ہم آہنگی ہے اور ایک دوسرے کو برداشت کرنا، یہ ہمارے لیے انتہائی عام ہے. ہمیں چاہیے بالخصوص علماء کرام جو اس معاشرے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کو پھیلانے میں جن کے کندھوں کے اوپر ذمہ داری ہے، اچھے سے اچھے اخلاق کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سامنے رکھتے ہوئے احادیث کی روشنی میں منبر و محراب سے یہ خوبصورت پیغام جانا چاہیے، تاکہ جو اس وقت معاشرہ افراتفری کا شکار ہے وہ آپس میں محبت اور بھائی چارے کے اندر تبدیل ہو جائے. فرقہ واریت کے حوالے سے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ کسی بھی معاشرے کو اس کو تقویت پہنچانے کے لیے، اس عملی جامہ تک پہنچانے کے لیے ضروری ہے کہ لوگ اور جتنے بھی اس معاشرے کی سوسائٹی کے اندر جو لوگ ہیں وہ فرقہ واریت کو دور کریں. علماء کرام کا بھی جیسے میں پہلے عرض کیا کہ ان کا بھی یہاں ایک اہم کردار ہونا چاہیے، تاکہ معاشرے کے اندر جو مثبت پیغام جائے اور معاشرے کے اندر ایک اچھے سے اچھا جب پیغام جائے گا تو یقیناً ہمارا جو معاشرہ افراتفری اور یعنی مختلف فرقوں کے اندر جو گروہوں کے اندر بڑھ چکا ہے، یہ اسی صورت میں آگے جا سکتا ہے کہ جب ہم اچھے انداز میں دوسروں کو برداشت کریں گے اور اپنا پیغام اچھے انداز میں دیں گے. دیکھیں، ایک بندہ اگر کسی اعلیٰ مقام کے اوپر ہے، کسی عہدے کے اوپر ہے، دوسرا اس کے مقابلے میں اگر کم ہے تو ہمیں اس کے مرتبے اور سٹیٹس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. جو بندہ کسی اعلیٰ مقام کے اوپر ہے وہ اگر اپنی اچھی گفتگو کے ذریعے، اپنے عدل و انصاف کے ذریعے اگر اس معاشرے کے اندر اپنا کلیدی کردار ادا کرے گا تو میں سمجھتا ہوں کہ معاشرے کے اندر یہ جو فرقہ واریت ہے جس میں مختلف لوگ اس کی بھیڑ چڑھتے ہیں، یہ اس سے ضرور بچ سکتے ہیں. مسلمانوں میں اتحاد و وحدت، یہ تو ہر بندہ سمجھتا ہے کہ کسی بھی معاشرے میں بنیادی اس کی کامیابی کے لیے اس کی بنیادی اکائی ہے. اب یہ اتحاد مسلم امہ میں کیسے قائم ہو سکتا ہے؟ تو یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا، یہاں پر ہم ملی یکجہتی کونسل ہے پاکستان میں، اس میں بڑے بڑے پروگرامات بھی ہوتے ہیں اور صوبائی سطح پر اور ڈوینل سطح پر بھی پروگرامات ہوتے ہیں. تو وہاں پر بھی میں کئی مرتبہ یہ سجیشن دے چکا ہوں، اور میرے خیال میں اصل جو اتحاد کی طرف جانے کا طریقہ ہے وہ سب سے آسان اور عام لوگوں تک پہنچانے کا بہترین طریقہ ہے کہ آپ گراؤنڈ لیول پر کام کریں. آپ فقط پروگرام ایک کریں
اور پروگرام میں بڑی بڑی شخصیات آئیں، وہ آ کر اتحاد اور وحدت اور بات کریں اور چلے جائیں، تو میرے خیال میں عام بندے تک، عام فرد تک یہ پیغام نہیں پہنچتا ہے. وہ دیکھ تو رہا ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ یہ باتیں تو کر رہے ہیں، لیکن عملی طور پر وہ جب تک اس چیز کا مظاہرہ نہیں کیا جائے گا، یعنی کہ علماء ایک دوسرے کی مساجد میں جا کر گراؤنڈ لیول پر ایک دوسرے کی مساجد میں جا کر ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے، تو اس وقت تک جو ہے وہ عام فرد اس چیز کو، اس اتحاد کو نہیں سمجھ پائے گا. آج یہاں اسلام آباد میں ایک انتہائی اہم کانفرنس کا انعقاد ہوا، جو ہمارے عراق کی جانب سے جو عراقی سفارت خانہ تھا اس نے میزبانی کا کردار ادا کیا، اور اس کا موضوع بہت ہی خوبصورت ہے، اور وہ ہے رحمۃ اللہ عالمین صلی اللہ علیہ وسلم. یقیناً یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس کے اندر جتنی رحمت ہے وہ انسان صرف محسوس کر سکتا ہے. پاکستان بھی اسی رحمت کے نتیجے کے اندر قائم و دائم ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد کے اوپر ریاست مدینہ ثانی کے نام پر ابھر کے آیا، اور آج دنیا کے اندر ایک مضبوط مقام رکھتا ہے. آج کے دن ہم یہاں یہ پیغام دے رہے ہیں، اور جہاں جو علماء کرام اور دیگر جو لوگ اور بڑے بڑے محقق اور اسی طریقے سے ہمارے جو اسکالرز ہیں وہ یہاں آئے ہوئے ہیں، اور پیغام کیا ہے؟ پیغام ہے انسانیت کا. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین اور رب العالمین ہے اللہ، مسلمین نہیں ہے. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ یہ پیغام جو محبت کا ہے، شناسائی کا ہے، امن کا ہے، سلامتی کا ہے، خوشحالی کا ہے اور کردار سازی کا ہے، یہ وہ پیغام ہے جو آج یہاں سے دیا جا رہا ہے. اسی لیے آج کا دن یہ پیغام ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینا ہے جو بنی نوع انسان کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ بنی نوع انسان کے لیے خیر اور سلامتی کا، اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ اتحاد ہے. ہماری افواج پاکستان جو ہے وہ اتحاد ایمان تنظیم کے اوپر جو ہے ان کا نعرہ ہے. قائد اعظم محمد علی جناح نے یہ ان کو نعرہ دیا ہے پورے پاکستان کا. ہماری حکومت پاکستان جو ہے یہ اپنے لوگوں میں لگاتی ہے. تو آئیے اتحاد، تنظیم اور ایمان کی بنیاد کے اوپر پاکستان کو ایک ایسا گہوارہ بنائیں جو الحمدللہ ایک نیوکلیئر پاور ہونے کے ساتھ ساتھ ایک نظریاتی مملکت جو ہے وہ بھی بن کے ابھرے. ہمیں ایک تصادم نہیں بلکہ مکالمہ چاہیے مغرب کے ساتھ یا تمام ان ممالک کے ساتھ جو فرقہ واریت کو جنم دینے کی کوشش کر رہے ہیں، جو لوگوں کو رنگ نسل کی بنیاد کے اوپر تقسیم کر رہے ہیں. اس لیے نوجوان نسل جو ہے وہ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو خوبیاں ہیں ان کو اپناتے ہوئے ہم ہر سال ایک وعدہ کریں اللہ کے رسول سے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، کہ اے اللہ ہم میں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں عطا فرما جس سے جو ہے ہم انسانیت کے لیے ایک بہتر کام کر سکیں. اور اگر ہم ہر سال ایسی کانفرنسز کے نتیجے میں جو علماء اور ادبی اور علمی گفتگو ہوتی ہے اس سے کچھ سیکھتے ہوئے نوجوان نسل اگر وہ ایک ایک خوبی اپنانا شروع کر دے تو یقین مانیے کہ اپنی ہوش والی زندگی میں 40 خوبیاں بھی اگر ہم اپنا گئے تو میرے خیال میں ہماری منزل جو ہے اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس کے اندر رکھے گا. اور یہی پیغام ہے. پاکستان ایک مضبوط ملک ہے، اور اسی وجہ سے عراق سے، ایران سے، سعودی عرب سے اور دیگر ممالک سے لوگ آ کے پاکستان کو چنتے ہیں، کیونکہ الحمدللہ پاکستان میں آج بھی اسلام کے متوالے ہیں، آج بھی اچھے لوگ موجود ہیں، اور پاکستان کامیابیوں کا جو ہے وہ کہانی ہے. پاکستان میں ناکامیوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے. پاکستان ہم ایک بہت پیارا ملک ہے. اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یہ ملک قائم ہوا. اس کی ناشکری نہ کریں، اس کی قدر کریں. ہم اس پاکستان کی وجہ سے قائم و دائم ہے. آج ہماری جو عزت ہے، آج ہمارا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، الحمدللہ اس واحد اسلامی نیوکلیئر پاور پاکستان کی وجہ سے ہے. آئی لو مائی پاکستان، یو شوڈ لو یور پاکستان. پاکستان ہمیشہ پائندہ باد. فرقہ واریت نے مسلم معاشرے کو تباہ و برباد کیا، نیست و نابود کیا، اس کو کمزور کیا، اور مسلمانوں پر الزام لگا، تہمت لگی، بدنام ہوئے کہ مسلمانوں میں صبر نہیں ہے، برداشت نہیں ہے. اور ظاہر ہے کہ ایک آدمی پر اگر آپ اپنا مسلک مسلط کریں گے
تو وہ اوپر سے تو مان جائے گا ڈر کے مارے آپ کو خوش کرنے کے لیے، لیکن اندر سے وہ اسی طرح اپنے مسلک پر ڈٹا ہوا ہوگا، اور وہ جو ریشہ دوانی، جو مخالفت اپنے اس مخالف کے خلاف کرنی ہوئی، اس میں کوئی کسر وہ باقی نہیں چھوڑے گا۔ دوسرا آدمی آس لگائے بیٹھا ہے کہ اس نے میری بات کو سنا ہے اور میں نے اس پر منوا لی ہے، لیکن یہ منوانا دلائل کے ساتھ نہیں ہے، جبر کے ساتھ ہے، اور جبر کبھی کامیاب نہیں ہوتا، اس کا انجام آخر برا ہوتا ہے اور ناکامی ہوتی ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید کا تو موقف ہی یہ رہا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ فرقہ بندی کو تو خالق کائنات نے شرک سے شمار کیا ہے۔ جو فرقوں میں تقسیم ہو جائے تو وہ خدا کی وحدانیت کو ٹھکرا رہا ہے۔ فرقہ بندی کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور اسلام ایک دین ہے، اور دین کا معنی یہی ہے جو انسان کے سارے سسٹم لائف کو ہینڈل کرے۔ یہی حضرت اقبال نے بھی فرمایا تھا، اسلام از اے دین which means the system of life. It deals us with all aspect of life. اسلام فرقہ بندی کا نام نہیں ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید نے پیغمبر اسلام سے بھی کہا تھا ان الذین فرقوا دینہم وقالوا شیئا لست منہم، جو کائنات میں تفرقہ بازی پھیلاتے ہیں وہ گروہ بندی ضرور ہو جائے گی، تو الگ الگ فرقے بن جائیں گے، لیکن وحدت قائم نہیں ہوگی۔ اس لحاظ سے جو آج کی کانفرنس نے بالخصوص یہ شہیدی صاحب کی بلا یا حکیم صاحب نے جو کام کیا بہت بڑا کام ہے عالم اسلام کے لیے، تو یہ کہ نمونہ بنے گا۔ اگر آنے والے دنیا میں ہم ایسے ہی چلتے رہیں گے تو اللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے جب مسلمان آہستہ آہستہ پروموٹ ہوں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی محور وحدت امت کے درمیان میں وہ معیار ہیں، وہ نقطۂ وحدت ہیں۔ ہم سب ان کا کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو جب ان کا کلمہ پڑھتے ہیں تو ان کی ذات پہ ہم سب ایک ہیں، ہم سب کا ان سے عشق ہے، وہ ہم سب کے محبوب ہیں، تو میرے خیال میں پھر ہمارے اندر اختلافات نہیں ہونے چاہیے۔ یہ امت آج اس کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ امت خیر ہے، یہ امت وسط ہے، اس امت سے افضل کائنات میں کوئی امت نہیں ہے۔ حضور خاتم النبیین ہیں، یہ امت خیر الامم بھی ہے اور آخری امت بھی ہے۔ اس کے بعد نہ کوئی امت آنی ہے، نہ کوئی نبی آنا ہے، نہ کوئی دین آنا ہے، نہ کتاب آنی ہے۔ تو جس وقت اس امت کے ہم فرد ہیں، میں سمجھتا ہوں ہماری ذمہ داریاں بھی تمام امم جو گزشتہ گزری ہیں ان میں سے سب سے زیادہ ذمہ داری ہماری ہے کہ ہم معاشرے کو استحکام دیں، اتحاد دیں، وحدت دیں، عملی طور پر امت کو متحد کریں۔ اور فرقہ واریت ایسا ناسور ہے جو انتہا پسندی ہے، شدت پسندی ہے، جب وہ آ جاتی ہے اس کا نتیجہ اور اس کا ثمر دہشت گردی کی صورت میں آتا ہے۔ مسلمان معاشرے میں خون بہہ رہا ہے، یہ فرقہ واریت کے جو عناصر ہیں، اور بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ جرم ہے اور امت کو کمزور کرنے کے لیے بہت بڑی سازش ہے کہ تکفیر کے فتنے کو روکا جائے۔ خوارج کی سوچ جو ہے اس کو روکا جائے۔ خوارج نے ہمیشہ منفی کردار، نیگیٹو کردار ادا کیا ہے۔ جو تکفیر کی سوچ رکھتے ہیں وہ بھی نیگیٹو کردار ادا کر رہے ہیں، اور معاشرے کو تقسیم کرنے میں ان کا بہت بڑا کردار۔ پاکستان اللہ کی نعمت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ میں جتنا کردار ادا کر سکتا ہوں پاکستان کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے، پاکستان کو ایک مستحکم ملک بنانے کے لیے مجھ پہ فرض ہے کہ میں وہ کردار ادا کروں اور امت کو ایک پیغام دوں کہ میں امت کے ایک فرد ہونے کی حیثیت سے میرے اوپر فرض ہے کہ میں تمام مسلمانوں کو اکٹھا کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کروں۔ ناظرین، آج آپ نے ابتدا کے خصوصی پروگرام میں علماء کرام کی گفتگو سنی۔ تمام مکاتب فکر کے علماء کرام یہاں موجود تھے۔ سول سوسائٹی کے جو لوگ ہیں انہوں نے بھی اپنے نقطہ نظر کا اظہار کیا، اور بنیادی سوال یہی تھا کہ مسلم معاشروں کو فرقہ واریت کی زہرناکیوں سے اور خوفناکیوں سے کیسے بچایا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں ہم مزید بھی پروگرام کریں گے۔ آپ کا تعاون ہمیں درکار ہے کہ اس معاشرے کو فرقہ واریت کی لعنت سے بچانے کے لیے علماء کرام کو کیسے آمادہ کیا جائے، اور علماء کرام کیسے معاشرے کو آمادہ کریں تاکہ ہم اس لعنت سے اپنی جان چھڑا سکیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔